जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी के जिला सदर व साबिक एमएलए हवेली शाह मोहम्मद तांत्रे ने आज पार्टी वर्करान के हमरा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस मुनक्किद कर हालिया दिनों में सरकार की जानिब से जारी करदा फहरिस्त जिनमें सरकारी अराजियों पर जो कब्जा जात हैं उनकी फहरिस्त सामने नशर की गई है, उस पर अपना रद्द अमल पेश किया। उन्होंने सरकार से मुतालबा किया है कि इस फहरिस्त के जरिए जो गरीब गुरबा खानदान है उनमें एक खौफ व दहशत का माहौल पैदा हो गया है, लिहाजा सरकार को चाहिए कि इस पर एक लाएअमल बनाया जाए जिसमें गरीब गुरबा खानदानों के साथ हरगिज छेड़खानी ना की जाए। मजीद इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस हुक्मनामा को लेकर और बिलखुसूस गरीब गुरबा खानदानों के लिए सरकार से किस तरह की अपील की है, आइए देखते हैं हमारी इस खास रिपोर्ट में। मैं अमीन साहब, इसमें जो आपने फरमाया बिल्कुल यही बात है। काफ़ी लोग हमारे पास आ रहे हैं, वो हमसे इस बारे में बात कर रहे हैं। बड़ी इस वक्त बेचैनी है पूरी सोसाइटी में, जो ये कहीं पे इसको मॉनिटर कर रही है हमारी अदलिया। तो उसमें मैं भी आज अपनी कुछ गुजारिशात रखना चाहता हूँ कि जिस वक्त जो अवाम में बेचैनी है, देखिए यहाँ पे इस जो जिन्होंने ज़मीनों पे कब्ज़ा किया है, यहाँ पे दो किस्म के लोग हैं। इसमें एक तो जो लैंड माफियाज़ हैं वो बड़े-बड़े शहरों में हैं, वो जो कर रहे हैं, उसके खिलाफ जो अदलिया करे, जुडिशरी करे, तो ये तो बड़ा एक वेलकम स्टेप है, बड़ी अच्छी बात है। जितनी लैंड ग्रैब की है उसको अब आज़ाद करवाएँ, गवर्नमेंट के काम आएगी, आवाम के काम आएगी। लेकिन जहाँ तक ताल्लुक गरीबों का है, जहाँ जैसे हमारे पुंछ में, राजौरी में, खिता पीर पंजाल में या रियासत की दीगर जगहों में, आप जानते हैं कि यहाँ पे मज़दूर तबका है। सदियों से वो लोग रह रहे हैं, मकानात बनाए हैं, 2 कनाल 4 कनाल ज़मीन है। तो उसके बाद एक इल्म की कमी थी, अनपढ़ लोग थे। मज़दूरी करने के लिए 10-10 महीने बाहर चले जाते हैं। वो जानते ही नहीं थे कि इंतकाल कैसे करवाना है, गिरदावर या रेवेन्यू से कैसे मिलना है, इसकी क्या कोड फॉर्मेलिटीज़ हैं। दे वर नॉट अवेयर ऑफ दिस। तो उनको तो पता है कि मेरे दादा भी इसमें रह रहे थे, मेरे परदादा भी रह रहे थे, मेरा बाप भी रह रहा था, मैं भी रह रहा हूँ। तो आज वो परेशान है जब ये कहा जा रहा है कि भाई जुडिशरी ये बड़ी डायरेक्शन दे रही है कि डीसीएसपी को ऐसा करना है, ऐसा करना है। मैं गवर्नमेंट तक ये बात पहुंचाना चाहता हूँ, जनाब लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब से ही गुजारिश करना चाहता हूँ कि जो बेचैनी है इसको ख़त्म किया जाए। इसकी इसकी उसमें कुछ डायरेक्शंस पास की जाएं। इसकी देखिए, जो लोग सदियों से रह रहे हैं, नहीं वो उनके पास वो वसत थी कि वो रेवेन्यू के पास जाकर रिकॉर्ड करवाती, तो आप देखें वो अगर उनके बाप दादा उस ज़मीन में रहे हैं, 2 कनाल ज़मीन उनके पास है, तो ये तो गवर्नमेंट का एक फ़र्ज़ बनता है। जो गवर्नमेंट बाय द पीपल, फॉर द पीपल, ऑफ द पीपल। रोटी कपड़ा और मकान ये तो लोगों तक पहुँचाना ये तो गवर्नमेंट की ड्यूटी बनती है। उनको मकान देना, उनको उनके खाने पीने का बंदोबस्त करना, उनके हेल्थ के ताल्लुक से उनके दरवाजे पर वो हेल्थ फैसिलिटीज़ कैसे जाएँ, उनके बच्चों के लिए एजुकेशन, उनको जो राशन उनके डोर स्टेप्स पे मिले, ये तो गवर्नमेंट का फ़र्ज़ है। और आज हमें ये कहा जा रहा है कि उनको उजाड़ दो, उनको उतार दो, उनको फेंक दो। ये बहुत बड़ी परेशानी की बात है। लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब से मैं गुज़ारिश करूँगा कि इसमें क्लियर कट एक डायरेक्शन आनी चाहिए गवर्नमेंट की तरफ से कि जो गरीब लोग हैं, जो सदियों से रह रहे हैं, तो उनको नहीं छेड़ा जाएगा। परेशान है इस वक़्त लोग, तो इस परेशान पहले ही बड़ी परेशानियाँ हैं, तो ये दूर किया जाए। हालाँकि मैं तो ये समझता हूँ, मैंने कई बार आपसे भी इंटरव्यू में बात की है कि हम मरकज़ी हुकूमत के बहुत शुक्रगुज़ार हैं, जो उन्होंने ये जो पीएमएवाई के ताल्लुक से इसको बड़ा आम किया है। लोगों के आप जो मकान नहीं बना सकते थे, मकानात बनने शुरू हो गए हैं, वो बना रहे हैं। सैनिटेशन उनको फैसिलिटी दी गई है, फ्री राशनिंग है। ऐसी चीज़ें हैं जिसको हम बार-बार अप्रिशिएट कर रहे हैं। जो ओल्ड एज पेंशन में जो रुके पड़े केसेस थे, उनको बिल्कुल क्लियर कर दिया गया है। तो मैं ये चाहता हूँ कि गवर्नमेंट क्लियर कट इसमें डायरेक्शन दे कि जो लोग यहाँ पे सदियों से रह रहे हैं, उनको कोई निकाल नहीं सकता है। और हम भी ये कहेंगे कि हम भी इंशाल्लाह पूरी कोशिश करेंगे कि कोई किसी को उसमें डिस्टर्ब ना किया जाए। और जो अवाम है, उन तक भी मैं बात पहुँचाना चाहता हूँ कि वो बेफ़िक्र रहें। हम एक अज़ीम जमहूरिया में रह रहे हैं। हम आज़ाद मुल्क के शहरी हैं, हिंदुस्तान के बाइज़्ज़त शहरी हैं। आपको कोई भी डिस्टर्ब नहीं करेगा। ये तो कानून बना है उनके लिए, लैंड माफियाज़ के लिए। उनके लिए आप करें, कम से कम उसमें थोड़ी उसमें कोई जो ये कानून बना रहे हैं आप, तो उसमें ये डायरेक्शन भी पास करें कि जो गरीब लोग हैं, जो सदियों से रह रहे हैं, जिनके पास वही मकान की ज़मीन नहीं थी तो मकान बना लिया, तो उनको कोई नहीं छेड़ा जाएगा। इसमें गवर्नमेंट को क्लियर कट अपनी पोज़ीशन क्लियर करनी चाहिए।
اور یہ جوڈیشری تک بھی بات پہنچانی چاہیے کہ ان کو ایک ہی اس میں مت کرو، لینڈ مافیاز کو اور ان بیچارے غریبوں کو ایک ہی جگہ ایک ہی قانون کے دائرے میں مت لاؤ۔ تو میں عوام کو بھی کہنا چاہتا ہوں اس میں پریشانی کی بات نہیں ہے، ہم اس میں پوری کوشش کریں گے کہ ان کو چھیڑا نہ جائے۔ جیسے ایسے نادر شاہی حکم پاس ہوتے ہیں، جیسے آپ اب سن رہے تھے کہ بھائی جو نریگا کے تحت جو لیبر کام کر رہی ہے تو آن لائن ان کی حاضری لگے گی۔ تو بھائی دیکھیے یہ ناممکن سی باتیں ہیں۔ ایک پنچایت ہے، آپ کا ایک جی آر ایس ہے اور اس میں پنچایت پھیلی ہے 10 کلومیٹر تک، کہاں وہ آن لائن وہ دن کو وہ جا کر مزدوروں کو ڈھونڈتا رہے گا اور آن لائن ان کی وہ حاضری لگوائے گا؟ دیکھیے جو چیز پاسبل نہیں ہے تو ایسا نہیں کریں، عوام کو پریشان نہ کریں، بلکہ عوام کی سہولیتوں، عوام کو فیسلٹیز دینے کے لیے، اور ہو بھی رہا ہے، ہم اس کے بھی شکر گزار ہیں جیسا ہو رہا ہے۔ اور پھر میں تو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس وقت گورنمنٹ کو ان چیزوں کو چھوڑ کر یہ سوچنا چاہیے کہ اس وقت جو بے روزگاری اس وقت ہماری اسٹیٹ میں باقی اسٹیٹ کی نسبت زیادہ بڑھ گئی ہے، ہر گھر میں 2 3 پوسٹ گریجویٹس بیٹھے ہیں، بیکار بیٹھے ہیں، ان کے لیے کوئی ایسا لائے عمل بنایا جائے، کوئی انسینٹیوز لائے جائیں تو تاکہ جو نوجوانوں میں مایوسی وہ ختم ہو۔ تو بجائے اس کے آپ نت نئے قانون پاس کرتے ہیں، روز ایک سرکل نکلتا ہے، مہربانی کریں اس میں اس کو تھوڑا بند کریں اور عوام کی بہتری کا سوچیں۔ اسی لیے ہم نے بلایا یہ آج پریس کانفرنس بلائی ہے، اس میں ہم گورنمنٹ سے بھی گزارش کرنا چاہتے ہیں کلیئر کٹ ڈائریکشن دے دے تاکہ لوگوں کی پریشانی ختم ہوئے، اور عوام کو بھی کہنا چاہتے ہیں کہ انشاءاللہ تعالیٰ کہیں پہ بھی ایسا نہیں ہوگا کہ کسی کے ساتھ ناانصافی ہو، کسی کے مکان کو چھیڑا جائے۔ انشاءاللہ میں امید کرتا ہوں کہ ہم ایک عظیم ملک کے شہری ہیں، یہاں پہ ایسا کچھ نہیں ہوگا۔ آج کی اس پریس کانفرنس کا لب و لباب جیسا کہ آپ یہاں جناب تانترے صاحب نے آپ کے سامنے رکھا، میں بھی اس میں یہ اضافہ کرنا چاہتا ہوں کہ آئے دن ہم بھی سوشل میڈیا پر یہ دیکھ رہے ہیں کہ کبھی کوئی آرڈر پاس ہوتا ہے، کبھی کوئی لسٹ مانگی جاتی ہے تحصیلداروں سے کہ فلاں ہمیں لسٹ دے دیجیے مکانوں کی جو سرکار رقبہ میں ہیں، یا اسٹیٹ لینڈ جو لوگوں کے پاس زیر قبضہ ہیں، یا آباد ہے یا کاپ ہے یا کچھ ہے، اس کی لسٹیں مانگی جا رہی ہیں۔ ایک چیز مجھے سمجھ میں نہیں آ رہی ہے، یہ ایک بہت بڑا غلط قدم ہے۔ اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ بائی لاز ریونیو میں جو ہے، کیونکہ بینگ اے ریٹائرڈ نائب سر میں آپ سے یہ کہوں کہ ریونیو لاز میں باضابطہ پہلے بھی یہ بے دخلی اور جو غیر قانونی طور پر جو لوگ قابض ہوں کسی جنگلات کے رقبے پہ، شاملات پہ، شرائع عام پہ، چھاؤں، پانی، گہل پہ، ان کے لیے ایک باضابطہ رول تھا۔ وہ دفعہ 133 لینڈ ریونیو ایکٹ کے تحت اس کی باضابطہ فائلیں بنتی تھی اور وہ بے دخلی ہوتی تھی، جسے ہم کرتے بھی رہے ہیں۔ اس سے یہ ہے کہ کوئی اتھل پتھل اس علاقہ میں، یہ اسٹیٹ لینڈ میں کوئی ایسا نہیں سرزد ہوتا تھا۔ لیکن اب یہ ہے کہ یہ ہر اسٹیٹ لینڈ کو بے دخلی کے لیے لسٹیں تیار کرنا، پھر ان میں جو مکانات بنے ہیں وہ تیار کرنا، وہ لسٹیں بنانا، یہ کوئی ایسا ٹھیک نہیں ہے۔ یہ کوئی ایسی بات ہے کہ اس سے ایک بڑی ہلچل عوام میں مچی ہوئی ہے، خاص کر سوشل میڈیا پہ آج تقریباً ہفتہ 2 ہفتے سے یہ بات جب گردش کر رہی ہے، لسٹیں جو ہیں وہ تحصیلداروں سے لی جا رہی ہیں، تو اس میں عوام میں ایک بہت بڑا روش ہے حکومت کے تئیں۔ کیونکہ لوگوں کے پاس، جس ایک مالک کے پاس اگر کسی کے 2 بیٹے ہیں یا 4 بیٹے ہیں، کسی کے ایک، اس کے پاس بیچارے کے پاس ملکی زمین 2 کنال ہے، اس کے ساتھ کوئی اسٹیٹ لینڈ کوئی کنال 2 کنال ہوگی، تو اس کے حصے میں، اس بچے کے حصے، بیٹے کے حصے میں وہی کنال رکھوایا ہوگا، اس میں وہاں مکان بھی بنا ہے، اس میں وہاں بیچارہ غریب گزارا بھی کرتا ہے، وہ مزدوری پیشہ لوگ ہیں یہاں پہ۔ جیسے ابھی شاہ صاحب نے فرمایا ہے کہ یہاں پہ لوگ بہت بڑی غربت کا شکار ہیں، بڑی مشکل سے گزارا کرتے ہیں۔ تو اگر وہ اس کنال سے یا اس مکان سے اس کو بے دخل کیا جائے، اسے وہ چھینا جائے، تو یہ بہت بڑی ایک ناانصافی ہوگی۔ میں بھی گورنمنٹ سے یہ ایک گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ اس پہ نظر ثانی کی جائے۔ دفعہ 133 لینڈ ریونیو ایکٹ واضح ہے، جہاں غیر قانونی طور پر کو قابض ہے، چھاؤں ہے، پانی ہے، گہل ہے یا چراند ہے، وہ تو ہے، جنگلات ہے، اس کے لیے تو واضح ہدایات ہے، واضح قانون بنا ہوا ہے، اس کی طرف کوئی بے دخلی کی جائے، ہمیں کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہے۔ اس سے عوام بھی جو افراتفری کی جو شکار نہیں ہوگی اور قانون بھی امپلیمنٹ ہوگا۔ حکومت کو چاہیے کہ اس میں باضابطہ لائمل بنایا جائے، جو رقبے غیر قانونی طور پر لوگوں کے پاس غیر قانونی طور پر غیر قابض ہیں، قبضہ کیا ہوا ہے، ان کو بھی دخل کیا جائے، اس سے کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہے۔ جیسا کہ اب پہلے بھی آپ نے یہاں سنا کہ آج کل اتنی یہاں غربت ہے اور بے روزگاری ہے، اور اوپر سے یہ افراتفری اب شروع ہو جائے گی، تو یہ لوگ کہاں جائیں گے؟ یہ بہت بڑی ایک دکھ کی بات ہے اور بڑا افسوس کا مقام ہے کہ اگر اس پہ نظر ثانی نہ کی جائے، یا اگر ایسا کوئی قانون نافذ کیا جائے۔ تاہم ابھی کچھ ایسا عوام میں نہیں ہے، کوئی ایسا آرڈر پاس نہیں ہوا کہ مکانوں کو بے دخل کرو یا زمین کو واپس لو یا بے دخل کرو، ایسا کوئی ابھی قانون ایسا پاس نہیں ہوا، ابھی امپلیمنٹ نہیں ہوا ہے۔ لیکن اگر ہوگا تو یہ بہت بڑی ناانصافی کی بات ہوگی اور بہت بڑی دکھ کی بات ہوگی۔
बस यही हम करें.